آزاد کشمیر کاکوٹی ضلع علمائے مشاہد کی ذمہ داری کا عنوان پر منعقدہ قومی یکجہتی کانفرنس میں خطاب کرتا ہوا مندوب اقوام متحدہ کے سابق ممبر اسمبلی ڈاکٹر پی علی رضا بخاری، چیئرمین علماء مشاہد کونسل مولانا امتیاز احمد صدیقی، سردار اعجاز عبد الخان تے تمام مقاتب فکر کا علماء مشاہد نے اس عزم کو متفقہ طور پر یاد دلایا کہ پاکستان کی سلمیت تے کشمیر کی آزادی واسطے ہر طرح کی قربانی دینے واسطے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا دفاع وطن مارا جزو ایمان کو حصہ ہیں، پاکستان تے کشمیر کو رشتوں کلمہ طیبہ برقائم ہے جو کسی صورت میں کمزور نہیں ہونے دیں گا۔